आप देख रहे हैं आईना फैसल शकील के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दहशतगर्दी के हवाले से हम बात करना चाहते हैं। नुकसानात पाकिस्तान को क्या क्या हो रहे हैं। अगर हम हमसायों के साथ अपने ताल्लुकात के हवाले से बात करें तो बिगड़े हुए हैं। आज जैसा कि हम बात कर रहे हैं, अभी यहाँ पे लंदन के अंदर मुज़ाकरात हो रहे हैं पाकिस्तान की तरफ से। इस वक्त सरताज अजीज़ साहब नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र वहाँ पे मौजूद हैं, उनके अफ़गान काउंटर पार्ट भी मौजूद हैं वहाँ पे, और बरतानिया उसको होस्ट कर रहा है। कह रहे हैं कि ये आप मामलात अपने दुरुस्त कर लें अपने हमसाए के साथ। अच्छा, ज़रा मुल्क के अंदर नज़र दौड़ाइएगा। दहशतगर्दी की वजह से हमने फ़ौजी अदालतों के हवाले से बात की थी। पीपल्स पार्टी डटी हुई है अभी तक अपने 9 नुकात लेकर के, जी हम नहीं हिलते, आपने जो करना है वो कर ले। और अब तो उन्होंने कहा है कि हुकूमत से मुज़ाकरात भी नहीं करेंगे, पार्लिमानी लीडरान के साथ ही बैठ के अब बातचीत होगी। तीसरी चीज़, हुसैन हक्कानी साहब की दोबारा स्टेटमेंट आ गई है। वही दहशतगर्दी की ही बात है जो वो बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जी पीपल्स पार्टी की हुकूमत को पता था जो कुछ हुआ, जरदारी साहब को पता था, प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रजा गिलानी साहब उस वक्त मौजूद थे, उनको पता था, तो मुझे क्यों अकेला घसीटा जा रहा है। उसके ऊपर भी यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर बहुत शोर मचा हुआ है। इस वक्त तीनों मामलात के ऊपर हम बात करना चाहते हैं। मेहमानों का आपसे तारुफ कराए देते हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद स्टूडियो में अजमल वजीर साहब, सीनियर नायब सदर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के, उनके साथ तशरीफ रखते हैं। अखुनज़ादा चट्टान साहब, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, हमें ज्वाइन कर रहे हैं DSNG पे लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब साहब, सीनियर तज्जिया कार हैं। मैं ज़रा अखुनज़ादा चट्टान साहब से पूछना चाहता हूँ। अखुनज़ादा साहब, पहले हम, क्योंकि दहशतगर्दी के हवाले से तमाम मामलात का हमने जिक्र किया है, ये फिलॉसफी मुझे ज़रा बता दीजिए, वजह अपनी बता दीजिए कि वो कौन सी फिलॉसफी है जिसके तहत आप फौजी अदालतों में अभी तक रुकावट बने हुए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले फिलॉसफी तो ये है कि जमहूरियत में फौजी अदालतों की तस्वुर ये नहीं है। जब आपकी अदालतें है, ये अपने अदालतों पे, अपनी जुडिशरी पे आदम एतमाद है। दूसरी वजह यह है कि हम ये पूछना चाहते हैं कि 2 साल फौजी अदालतों के हो गए, हमें इसके कारकर्दगी के बारे में बताए कि इसके वजह से दहशतगर्दी में कितनी कमी आई है और कितने ख़ात्मा हुआ है। और अगर पर्स को हम मनवायन अपने शराइत को और इंसानी हुकूक को और जमहूरियत को और हर चीज़ को एक तरफ रख दी, तो फिर भी हम ये कह रहे हैं कि दहशतगर्दी के खात्मे का वाहिद हल ये एक पार्ट है, मामूली सा, एक जर्रे का बराबर, ये जरूर हो सकता है, लेकिन ये खात्मा नहीं हो सकता है दहशतगर्दी का। दहशतगर्दी को आपने ख़त्म करना है तो आपने जो नेशनल एक्शन प्लान बनाया है, इस पे आपने मुकम्मल अमल करना है। इसमें एक पहलू पे तो अमल हो रहा है जिसका ताल्लुक सिक्योरिटी से है। सिक्योरिटी का काम ये है कि जहाँ पे आपकी पुलिस, जहाँ पे आपकी इदारे कमज़ोर है, वो इसकी पुष्ट पे खड़े हो जाए, क्योंकि दहशतगर्दों ने ट्रेनिंग किया है, इसके पास जदीद असलहा है। अभी ये पुलिस का, लीविस का, इनके कंट्रोल के बस के बात नहीं है, तो पुलिस इसका, आर्मी इसका साथ दे दी। जहां पे रेट ऑफ द गवर्नमेंट नहीं है, आर्मी जाके वहां से दहशतगर्दों को कुछ को मारे, कुछ को भगाए, तो इस पे अमल दरामद हो रहा है। लेकिन ये भी एक हिस्सा है, इसका जो अहम हिस्सा है वो है इस्लाहात का। क्या आप अपनी पुलिस में इस्लाहात करें, क्या आप अपनी जुडिशरी में इस्लाहात करें, क्या आप पाटा में इस्लाहात करें, आपने पहली दफा आप मदरसा इस्लाहात करें, कि आप इसमें और जो चीज़ें हैं आप इसमें इस्लाहात करें। तो हुकूमत वो दूसरी तरफ तो जा नहीं रही है। और एक पहलू इसका ये भी है जो आपने इसकी तरफ इशारा किया, और वो इशारा ये है कि आप अपना खारजा पॉलिसी को दुरुस्त करें, और खुसूसी तौर पे अपने नेबर के साथ। और मैं आपको ये दो लफ्ज में सिर्फ 2 लफ्ज में 100 लफ्ज मैंने खत्म किया ना, बस सिर्फ 2 सेकंड दे दे। खुसूसी तौर पे जब तक अफगानिस्तान में अमन नहीं आएगा, आपके मुल्क में अमन कायम नहीं हो सकता है। मैं बार बार कह रहा हूं कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान को, दोनों को एक दूसरे के तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करना है और अपने पॉलिसी को रिविज़िट करना है। अलग सेगमेंट के लिए हमने रिजर्व रखा हुआ। मुझे ये बताइए, आपने पहली दफा जब फौजी अदालतों के हवाले से बिल मंजूर किया, तो उस वक्त आपका ये रैशनल, ये वजूहात, ये जमहूरियत के छतरी के नीचे फौजी अदालतें नहीं हो सकती, उस वक्त नहीं किसी को याद आया? हमें याद था। इस वजह से हमने तमाम पार्टियों को इकट्ठा किया। एक APC हुआ था जरदारी हाउस में, और हमने इन सारी चीज़ों को मद्देनजर रखा। लेकिन इस टाइम पे जवाब ये था कि हमारी जुडिशरी से बहुत सारे ऐसे लोग जो वो दहशतगर्दी में मुलविस थे,
اور ایویڈنس کے نہ ہونے کی وجہ سے, ہمارے اداروں کی کمزوری کی وجہ سے ان لوگوں کے ضمانتیں ہو حالات جاتی چینج ہو گئے اب وہی میں کہہ رہا ہوں. اس کے لیے ہم نے 2 سال کا ٹائم حکومت کو دیا نہیں ہوا نا کہ آپ کے انویسٹیگیشن میں, آپ کے پولیس ریفارمز میں اور آپ کی جوڈیشری میں جو اصلاحات ہے, جو لانا ہے, جو اس چیز کے لیے ضروری ہے. 2 سال اب ہمارے 9 شرائط ہے. 9 شرائط میں ہمارا یہ شامل ہے, ہمارے 9 شرائط میں جو بنیادی چیزیں ابھی تک. تو اب میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں. ہماری جتنی مذاکرات ہو گئی, ہم حکومت سے ایک سوال پوچھتے ہیں کہ بھائی آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ فوجی عدالتیں ہم بنا رہے ہیں دہشت گردی کے خلاف, تو آپ کائنڈلی ہمیں اس دہشت گردی کا ڈیفینیشن کریں کہ اس عدالتوں سے کن دہشت گردوں کو سزا ملے گا. آپ کے نظر میں دہشت گرد کوئی اور ہوگا, اجمل وزیر کے نظر میں کوئی اور. ڈیفینیشن تو چھوڑیں نا. نہیں, کیوں ڈیفینیشن چھوڑیں؟ کیونکہ آپ کی حکومت آپ کی حکومت تھی, آپ نے تعین کیا تھا ڈیفینیشن کے دہشت گردی کا. پہلے یہ بتا دیجئے, نہیں کیا تھا آپ کی حکومت. بالکل. ہم نے کب فوجی عدالتیں لگائی بھائی, مجھے آپ یہ بتائیے. لیکن دہشت گردی کی لڑائی آپ کر رہے تھے, آپ کو ڈیفینیشن چاہیے تھی دہشت گرد کون ہوگا جس کے خلاف کارروائی کی جائے گی. بالکل ہمیں آپ نے ڈیفینیشن بنائی, بالکل بنائی بھائی. آپ کیا آپ پاکستان میں نہیں تھے, میں بتا رہا ہوں نا. اس ٹائم پہ وہ لوگ جنہوں نے پاکستان کی سرزمین پہ قبضہ کیا تھا, جنہوں نے ریٹ آف دی گورنمنٹ ختم کیا تھا. ریٹ آف دی گورنمنٹ, آپ کے سوات سے پاکستان کا جھنڈا اتارا گیا تھا, آپ کے ٹرائبل ایریا پہ ریٹ آف دی گورنمنٹ ختم ہو چکا تھا. ہم نے ایک فارمولہ بنایا 3D کا کہ جو لوگ مذاکرہ ڈائلاگ کریں گے ہم ان سے ڈائلاگ کریں گے, جو نہیں کریں گے اس کے ساتھ ہم طاقت کا استعمال کریں گے, اور جہاں پہ طاقت کا استعمال ہو اور زمین دوبارہ پاکستان کے ریٹ آف دی گورنمنٹ میں آ جائے تو وہاں پہ ہم ڈیولپمنٹ کریں گے. آپ کیسے بات کرتے ہیں؟ ہم نے اندھا دھندھا آپریشن نہیں کیا ہے. آپ کے ملک کے اندر ایک دہشت گرد کی ڈیفینیشن اگر ہے تو اجمل وزیر صاحب, ہمارے ملک کے اندر دہشت گرد کون ہے, اس کی ڈیفینیشن کے اوپر اتفاق ہے ابھی تک؟ پارلیمان نے اس کو ڈیفائن کیا ابھی تک؟ دیکھیں, یہ ویسے امپورٹنٹ ہے کہ اس کی تشریح پارلیمنٹ کے ذریعے ہونی چاہیے تھی نا, ڈیفینیشن آنے چاہیے تھا, نہیں آیا ابھی تک. 2 سال کی جو ایکسٹینشن, جو 2 سال کی جو پہلے دی تھی فوجی عدالتیں دی تھی, تو اس میں یہ طے تھا کہ وہ جوڈیشری ریفارم ہوں گے, پراسیکیوشن کو مضبوط کیا جائے گا, تاکہ یہ کام بیسکلی کسی جمہوری ملک میں, دنیا میں ایسا نہیں ہوتا کہ کسی جمہوری ملک میں جہاں پہ آئین بھی موجود ہو, جہاں پہ قانون بھی موجود ہو, جہاں پہ جمہوریت بھی ہو, وہاں پہ فوجی عدالت کی ضرورت کیوں آن پڑی. وہاں پہ تو عدالتیں, لیکن چونکہ ہمارے عدالتوں کی جو اس وقت ریفارم کی تھی تو وہ 2 سال تو حکومت سوئی رہی, انہوں نے کچھ نہیں کیا. اچھا, اب یہ ہوا کہ اب پھر جب وقت آ گیا تو ان کو پھر وہ اب, لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بالکل 2 سال کی ایکسٹینشن دینی چاہیے. ہماری طرف سے تو یہ فیصلہ ہے کہ دینی چاہیے, لیکن ایک یہ جو بات چٹاننے کی ہے, یہ بات ضرور پارلیمنٹ میں ڈسکس ہونی چاہیے کہ دہشت گردی کی تعریف اور تشریح ہونی چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مثلا کوئی لوڈ شیڈنگ کے خلاف باہر نکلے, ٹھیک ہو گیا, عوام تو روزانہ نکلتے ہیں نا جی, یا کوئی سیاسی جماعت کوئی پروٹیسٹ کرے, یا کسی نے نواز شریف میں پاناما کے خلاف بیان دیا, یا میری بات سنو, یا اس طرح سوشل میڈیا پہ دیا تو وہ زیادہ برا, میری بات سنو, وہ سوشل میڈیا والا بھی وہ بھی دیکھیں. اچھا, پھر یہ کہ کیا جو بڑے بڑے دہشت گردی ہوئے, بڑے بڑے دہشت گرد ہوئے, 7 شریف کا ہوا ہے, اپنا کوئٹہ کا ہوا ہے, اپنا ماڈل ٹاؤن کی دہشت گردی دن دہاڑے ہوئی تھی نا, تو وہ کیس کیوں نہیں بھجوایا؟ اب حکومت کے, یہ بھی حکومت کی, میں یہ سمجھتا ہوں, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک پارلیمانی پارٹی ہونی چاہیے کہ جو کیسز حکومت بیچتی ہے اس کو بھی دیکھا جائے کہ وہ کون سے بیچ رہے. یہ تو نہیں ہے نا کہ اپنے مقصد کی چیز آگے بھیجے, کیونکہ اس کے اوپر امپلیمنٹیشن تو بھیجنا تو ادھر سے, انٹیریئر منسٹری کے ہاتھ میں. میری بات سنیں, حکومت نے بھیجنی ہے نا, سیویلین حکومت نے بھیجنی ہے نا جی, تو اس کو چیک اینڈ بیلنس کرنے کے لیے بھی تو کوئی ایک کمیٹی, چاہے آپ اس کو نام دیں یا پارلیمانی کمیٹی اس کو نام دیں. آپ انٹیریئر منسٹری کو ریسپانسبل نہیں سمجھتے؟ دیکھیں میری بات سنیں, انٹیریئر منسٹری کی ریسپانسبلٹی کی بات تو آپ نے دیکھی ہے, آپ کے سامنے ہے کہ وہاں پہ اگر یہ کیسز سارے اس طرح جاتے ہیں جس طرح یہ کیسز کے فیصلے ہو رہے تھے, لیکن اس کو میں اس طریقے سے دیکھتا ہوں کہ یہ کرنا چاہیے, عدالتیں قائم کرنے چاہیے, کیونکہ یہ وقت
اور حالات ایسے ہیں کہ اگر ہم قائم نہیں کرتے تو اس کی وجہ سے معاملات اور خراب ہوتے جائیں. کیونکہ ریفارمز ہوئے نہیں. اس آرگومنٹ کو آپ دونوں طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ نئی ریفارمز ہوئے, ضرورت ہے, فوجی عدالتیں ہونی چاہیے. جنرل صاحب, کیا ایٹ سٹیک ہے, کیا نقصان ہو رہا ہے اگر ہم فوجی عدالتیں نہیں بنا رہے یا تاخیر کا شکار ہو رہی ہیں؟ کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ ایک لحاظ سے تو یہ درست کہہ رہے ہیں کہ حکومت کو 2 سال میں اپنے جوڈیشل سسٹم کو ریفارمز کرنی چاہیے تھی, اس وجہ سے کہ بالآخر ہم نے اسی سسٹم سے کام لینا ہے, وہ ہمارا مین سسٹم ہے, اور فوجی عدالتیں جو ہیں وہ ہمیشہ کے لیے رہ نہیں سکتی. لیکن اب دوسری صورت یہ ہے کہ حکومت نے 2 سال میں یہ کام نہیں کیا. آپ ان کو برا بھلا کہہ لیں, جو جی چاہے کہہ لیں, عوام کدھر جائیں؟ وہ آپ کی سیاست دیکھتے رہیں؟ عوام جن کے مارے گئے لوگ, جن کو انصاف چاہیے, وہ اب کیا کریں؟ وہ صرف جمہوریت کو رونا روتے رہیں؟ یا یہ لوگ جو ہمارے سپاہی, ہمارے جوان جو فاٹا میں ان کے سامنے دہشت گردوں کے ساتھ لڑتے تھے, ان کو یہ پتا چلے کہ جن کو ہم نے پکڑا, عدالتوں میں بھیجا, وہ وہاں سے سول عدالتوں سے چھوٹ کے دوبارہ ان کے سامنے آ کے پھر لڑ رہے ہیں, اور ان کو انہی کے ہاتھوں پھر مار کھانی پڑ رہی ہے یا ان کے خلاف لڑنا پڑ رہا ہے, تو وہ کیا سوچیں گے؟ ان کو کون انصاف دے گا یا ان کی مدد کون کرے گا؟ یہ سارا ڈرامہ اور ڈھکوسلے بازی یہ کی جا رہی ہے. اصل چیز جو ہے وہ کچھ اور ہے. اب بات دیکھیے کہ جو یہ خدشات بیان کرتے ہیں, ان خدشات کی کوئی نہ گنجائش ہے, نہ وہ جگہ کہیں ہے. کہا جاتا ہے کہ جی ہمیں پہلے بھی بڑا تجربہ, وہ پہلے مارشاء اللہ کا قصہ تھا, مارشاء اللہ میں عدالتیں بنی, ٹھیک ہے, وہ نہ مارشاء اللہ ہونا چاہیے نہ وہ عدالتیں بننی چاہیے, لیکن آج تو سول کنٹرول ہے اس پہ. آپ دیکھیے کہ پہلے وہ پروونشل گورنمنٹ ریکمینڈ کرتی ہے, وہ کیسز دیتے ہیں, اس کے بعد وہ فیڈرل گورنمنٹ کے پاس آتے ہیں منسٹری آف انٹیریئر میں, پھر وہ اس کو فائنل کرتے ہیں, اور تب جا کے کیسز وہ فوجی عدالتوں کو جاتے ہیں. کوئی فوجی عدالت اپنے طور پہ وہ کیس لے ہی نہیں سکتی. اس کے باوجود اگر کوئی شخص یہ محسوس کرے کہ اس کا کیس فوجی عدالت میں بھیجا گیا ہے جبکہ وہ ٹیررسٹ نہیں ہے, یا اس کا کیس سنا جانا چاہیے سول عدالت میں, تو اس کو حق حاصل ہے کہ وہ اپیل کر سکتا ہے سول کورٹ میں, اور وہاں فیصلہ ہو سکتا ہے, اور اس کا کیس جو ہے وہاں سے واپس کرایا جا سکتا ہے. پھر جب سزا ہو جاتی ہے تو ریویو کی پٹیشن کی جا سکتی ہے. وہ دونوں ریویو پٹیشن ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں موجود ہے. آج اتنے سارے چیک اور بیلنس ہونے کے باوجود آپ کو اپنے عوام کا کچھ خیال نہیں آ رہا, آپ اپنا ڈنکا بجاتے جا رہے ہیں. اب میرا اپنا خیال ہے کہ کوئی سودے بازی کا قصہ ہے, کوئی معاملہ فہمی ایسی کرنا چاہتے ہیں کہ حکومت کو انڈر پریشر رکھا جائے اور اس سے کچھ چیزیں کو نکلوائی جائیں, کوئی ایسی شرائط اس سے طے کی جائیں جو کل کو ان کے لوگوں کو نہ بھگتنا پڑے, وہ بچ جائیں. اور دوسری صورت میں مجھے یہی نظر آتا ہے کہ عوام کے ساتھ جو بیت رہی ہے اس کا احساس نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب جنرل صاحب کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو شاید یہ شک ہے کہ ان کے لوگوں کے خلاف بریک لینی ہے. میں نے بریک لے لیں. چٹان صاحب, برطانیہ کے اندر اس وقت مذاکرات کروائے جا رہے ہیں افغانستان کے اور پاکستان کے. اس کے اندر کہا جا رہا ہے کہ ذرا بہتر کر لیں, ترکھم بارڈر آج 27 روز ہو گئے ہیں, بند ہیں, ہمیں اس سے بیونڈ جانا ہے. ہم نے میسج اپنا بھیج دیا ان کو کہ ہم یہ بھی کر سکتے ہیں, ہم وہاں پہ سٹرائک بھی کر سکتے ہیں جا کے, لیکن اب نارملائزیشن کی طرف ہمیں آنا چاہیے, بہتر کرنے کی طرف, تعلقات کے یہ سٹیٹس کو بحال رکھنا چاہیے. میں تجھے ایک آپ کے سوال سے پہلے ایک عرض کروں. عوام کی بات ہو گئی, کاش کتنا اچھا ہوتا کہ 79 میں جو ہم روس اور امریکہ کے وار اپنے اوپر مسلط کر رہے تھے کہ ہم یہ سوچتے کہ اس میں عوام کا کیا ہوگا, اس ملک کی کیا ہوگا, اس ملک کی تقدیر کا کیا ہوگا. کاش کہ امریکہ کی ایک پون کال پہ ہم اس کے سارے شرائط جس ٹائپ پہ مان رہے تھے کہ ہم ایک بار تو سوچ لیتے, کوئی تو اس ملک میں ہوتا اقتدار والوں میں کہ ایک بار تو سوچ لیتا کہ اس کے بعد ہمارے عوام کا کیا حشر ہوگا, اس ملک کا کیا ہوگا. ہم جو یہاں سے لوگ پکڑ کے اور پخریا کہتے تھے کہ ڈالرز آ رہے ہیں, اس ٹائم پہ اگر عوام اور اس ملک کے بارے میں ایک بار سوچتے تو بہت بہتر ہوتا. چلو نہیں سوچا, لیکن اب ہمیں سوچنا چاہیے. ٹھیک, وہ آپ سوچ رہے ہیں عوام کا. اب مجھے میں بارڈر پہ آ رہا ہوں. آپ رشتہ داروں کو چینج کر سکتے, آپ نیبر کو نہیں چینج کر سکتے, ہمسایہ نہیں بدل سکتے. جو کام انگریز نے نہیں کیا, جو رنجت سنگھ نے نہیں کیا, جو رشیا نے نہیں کیا, جو امریکہ نے نیٹو کے سپورٹ کے ساتھ نہیں کیا, وہ کام کوئی نہیں کر سکتا ہے. افغانستان ایک خود مختار ملک ہے, یہ کسی ملک کا 5واں صوبہ نہیں ہے.
ہمارے افغانستان کے ساتھ اس کیسی بنیاد وہ پہ خود تعلقات مختاری ہوگی؟ ہمارے وہ کیسی خود مختاری بھائی ہوگی اگر آپ اپنے بارڈر سیکیور نہیں کر آپ سکیں مجھے گے؟ بھائی ایک بار بولنے تو دی، ہمیں افغانستان کو یہ باور کروانا ہے اور ان سے یہ باور لینا ہے کہ افغانستان کے سرزمین سے پاکستان کا کوئی نقصان نہیں ہو، نہ افغانستان کا کوئی دوست پاکستان کو کوئی نقصان پہنچائے اور افغانستان کا سرزمین پاکستان کے مخالفت میں استعمال کرے، اور نہ افغانستان کا کوئی دشمن۔ اور ہم افغانستان کے بارڈر بند کرنے سے مسائل حل نہیں ہوتے ہیں، بارڈر کھولنے سے مسائل حل ہوگا، ذہن کھولنے سے مسائل حل ہوگا، اپنی سینوں کو کھول کے تو پھر ہم مسائل کا حل نکال سکتے ہیں۔ تو وہ تو کہتے ہیں کہ ریٹ ہی موجود نہیں ہے 40% افغانستان کے اوپر افغان حکومت کی، تو وہ کیا روکیں گے وہاں پہ؟ اب تو پھر فضل اللہ وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے۔ اب مجھے میں آپ کو ایک بات بتاؤں بھائی، مجھے یہ بتائے، یہ دہشت گرد جو آئے گا تو یہ بارڈر سے آئے گا، یہ ترخم سے آئے گا، ان کے یہ پاس چمن سے آئے گا، بھائی 2600، میرا بات سنے میرے بھائی، 2600 کلومیٹر بارڈر ہے، اور یہ بارڈر اس طرح نہیں ہے۔ میں ترکلانی قوم سے ہوں، ہمارے دو جو بڑے ٹرائب ہے سلارزئی اور مامون، یہ بارڈر کی اس طرف بھی ہے، یہ بارڈر کی اس طرف بھی ہے۔ مومندی جنسی میں آ جائے تو ساپی اس طرف بھی ہے، ساپی اس طرف بھی ہے۔ آپ خیبری جنسی میں آ جائے تو شنواری اس طرف بھی ہے، شنواری اس طرف بھی ہے۔ آپ کرمی جنسی میں آ جائے تو وہاں پہ بنگش اس طرف بھی ہے، اس طرف بھی ہے۔ آپ اس بارڈر کو سلے نہیں کر سکتے دہشت گرد کے لیے، آپ کاروبار کے لیے سیل کر سکتے ہیں، آپ عام عوام کے لیے سیل کر سکتے ہیں، لیکن دہشت گرد کے لیے وہ راستے آپ یہ بالکل کسی کی بس کی بات نہیں ہے، نہ افغانستان کی بس کی بات ہے، نہ نیٹو کے بس کی بات ہے، اور نہ یہ چیز، یہ بارڈر کو محفوظ بنا سکتے ہیں اچھا خارجہ پالیسی۔ ٹھیک ہے، میں جنرل صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں، جنرل صاحب ہم نے میسج کمیونیکیٹ کر دیا افغانستان کو کہ آپ کے سرزمین استعمال ہو رہی ہے دہشت گردی کے لیے، ہم نے بارڈر بند کر کے دکھا دیا، ہم نے سٹرائکس کر کے دکھا دی۔ آپ کے خیال میں اب ڈپلومیسی کو چانس دینا چاہیے، تعلقات میں اعتدال لے کر آنا چاہیے، کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیے فیصل، ڈپلومیسی ہمیشہ میرا خیال ہے پریفرڈ چوائس ہونی چاہیے، کیونکہ اچھے تعلقات ہونا اور اچھے ہمسایوں کی طرح رہنا، امن کے ساتھ رہنا، تعاون کرنا، تجارت کرنا، بالآخر یہی قوموں کے مفاد میں ہوتا ہے۔ لیکن یہاں میں نے دیکھا ہے کہ یہ چیزیں خاصی مشکل ہیں، ممکن نہیں ہیں، اور اس میں کافی رکاوٹیں نظر آتی ہیں۔ اب یہ ابھی جیسے چٹان بات کر رہے تھے، بارڈر بند کرنا بالکل وہ کوئی ایسا حل نہیں ہے، کیونکہ یہ جو بارڈر ابھی ہم نے بند کیا ہوا ہے، اس کے علاوہ وہاں سے کراسنگ سائٹس بے شمار ہیں، لوگ کہتے ہیں 262 263 کے قریب ہیں، کچھ تو میں نے بھی دیکھے ہوئے ہیں، کوئی 20-25 کے قریب میں بھی دیکھ چکا ہوں اپنی سروس کے دوران وہاں۔ اب اتنے زیادہ جو کراسنگ پوائنٹس ہیں وہاں سے کوئی کراس کر سکتا ہے، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ اکیلا پاکستان بند نہیں کر سکتا، اکیلا افغانستان نہیں کر سکتا، تو پھر افغانستان کو تعاون کرنا چاہیے۔ ہم نے بے شمار دفعہ افغانستان کو بارڈر مینجمنٹ کے لیے ریکویسٹ کی اور ان سے کہا کہ جی آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں۔ ہم نے تو جب ادھر آپریشن کیا اس وقت بھی ان کو کہا کہ دیکھیں جب آپ نے آپریشن کیا آپ کے طالبان ہماری طرف گھس آئے تھے، ہمیں مشکل پڑی نہیں، اب آپ ادھر سے روکیں تاکہ یہ ادھر نہ جا سکیں۔ ہم ادھر آپریشن سوات میں کر رہے ہیں، ہم باجوڑ میں کر رہے ہیں، ساؤتھ وزیرستان میں کر رہے ہیں، جہاں جہاں بھی ہم نے، اور ایجنسی میں کیا، ادھر کیا نارتھ میں، لیکن افغانستان سے کبھی کوئی تعاون نہیں آیا۔ نتیجہ یہ کہ جو لوگ ادھر جاتے رہے وہ ان کے مہمان ہو جاتے رہے اور ان کو وہ استعمال کرتے رہے۔ آج صورتحال یہ ہے کہ ہم نے ان کو انٹیلیجنس شیئرنگ کا بھی ایک معاہدہ دیا تھا، اگر ہم ان کو 5واں صوبہ سمجھتے ہوتے تو کبھی ان کو معاہدے پیش کرتے، یا جب اشرف غنی یہاں پہ آئے یا کرزئی آیا کرتے تھے تو جس طرح کی ریسیپشن ان کو ملا کرتی تھی ہیڈ آف دی اسٹیٹ کی، وہ 5ویں صوبے کو کبھی ملتی ہے اس طرح؟ ٹھیک ہے، یہ ایسی باتیں کرنا جو ہے میں سمجھتا ہوں اپنے ملک کے مفاد کے حق میں نہیں ہے، ایسی نہیں کرنی چاہیے۔ آپ دیکھیں کہ وہاں سے اگر سندھ کا چیف منسٹر پنجاب میں یا سندھ کا چیف منسٹر اسلام آباد میں آتا ہے تو اس کو ایسی ریسیپشن ملتی ہے جیسے یہ اشرف غنی کو یا کرزئی کو دی جاتی تھی۔ ٹھیک ہے، ان کو بالکل حکومت مانا جاتا ہے، لیکن تعاون کا کوئی نام و نشان ہی نہیں ہے۔ تعاون کا نام و نشان، جتنے معاہدے آفر کیے انہوں نے کسی معاہدے کو نہیں مانا، آج دن تک کیے ہی نہیں انہوں نے۔ ٹھیک ہے، اگر وہ نہیں کرتے تو پھر پاکستان کے پاس کیا چوائس رہ جاتی ہے اجمل صاحب؟ دیکھیں فیصل، یہ بہت ہی مجھے لگ رہا ہے کمپلیکیٹڈ مسئلہ بنتا جا رہا ہے،
کیونکہ بارڈر پہلے بند کیا گیا تو ابھی پھر کھول دیا گیا تھا، ابھی پھر بند ہو گیا، پھر بند ہو گیا 2 دن کے لیے وہ ٹیمپریری ریلیف دیا میں تھا. وہی کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں یہ ہم دونوں ملکوں کے لیے یہ کسی طریقے سے بھی یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ ٹھیک نہیں ہو رہا. اب مسئلہ یہاں پہ یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ وہاں افغانستان کی زمین کو استعمال کیا جا رہا ہے ہمارے خلاف پاکستان میں، اور آپ نے محمد ایجنسی کا بھی جو ریسنٹلی انسیڈنٹ ہوا تھا جس میں ہمارے فوجی شہید ہوئے تھے، اس طرح کے واقعات وہاں سے ہو رہے ہیں اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ را انوالو ہیں، یہ ہم ابھی سے نہیں کہہ رہے، اور وہاں کے این ڈی ایس کے ساتھ ان کا ایک جو گٹھ جوڑ ہو چکا ہے، جس میں آپ کی اس بات سے بھی میں ایگری کرتا ہوں کہ خود افغانستان کہ جب ہم یہ بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں یہ حقیقت بھی ہے کہ ان کا پورا افغانستان پہ اس وقت بھی کنٹرول نہیں ہے، ٹھیک ہے. اچھا پھر یہ کہ وہاں پہ نیٹو فورسز بھی ہیں، آپ اس چیز کو کیوں اگنور کر رہے ہیں؟ امریکہ بھی وہاں پہ موجود ہے، بارڈر کے اس سائٹ پہ ہے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ جو بارڈر مینجمنٹ والا مسئلہ ہے جو جنرل صاحب کہہ رہے ہیں، بارڈر مینجمنٹ کا مسئلہ اس وقت کی اور حالات کی بہت اہم ضرورت ہے. اس میں صرف میں افغانستان اور پاکستان کی بات نہیں کروں گا، اس میں یہ کہوں گا کہ امریکہ کو بھی ساتھ دینا چاہیے تاکہ اس کو سیکیور کیا جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ کچھ ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ یہ ادھر سے آئیں، ہم کہتے ہیں کہ یہاں پہ جو کچھ ہو رہا ہے ہمارے پاس ثبوت بھی موجود ہے، ہمارے انٹیلیجنس اداروں کے پاس بھی موجود ہے کہ وہاں سے آ رہے ہیں. امریکنز بہت زیادہ انٹرسٹڈ ہیں آپ کے ساتھ کوارڈینیٹ کرنے میں، پاکستانیز کے ساتھ، فورسز کے ساتھ، لیکن وہ اپنی شرائط کے اور اپنے من پسند کے جو چیزوں کے اوپر کوارڈینیشن کہتے ہیں وہ اس کے اوپر بارڈر مینجمنٹ کے اوپر. فیصل میری بات سنیں، دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ہم دونوں ملک تو ایک دوسرے کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، اور یہ بھی ماضی بھی ہے کہ افغانستان کے اوپر جب بھی مشکل وقت آیا 45 لاکھ افغان مہاجرین کو ہم نے وہ دیا تھا، پناہ دی تھی، اور ابھی تک ہے. اور یہ جب ابھی پرائم منسٹر نے ایک کمیٹی بنائی تھی فار افغان ریفیوجیز، یہ جو مسئلہ بنا تھا خیبر پختونخوا کی، میں اس کمیٹی میں خود موجود تھا. اس میں ہم نے ساری سیاسی جماعتوں نے یہ کہا کہ بھئی ہم نے 35 سال جب اتنا کیا تو ابھی کے بی کے چیف منسٹر کو ہم نے اس میٹنگ میں بلایا، ہم نے کہا کہ ابھی ایسا ہماری طرف سے نہیں ہونا چاہیے جس کی وجہ سے وہاں پہ افغانستان کے عوام، میں عوام کی بات کرتا ہوں حکومت کی نہیں، عوام، اور دوسری طرف انڈیا جو چاہتا ہے جو اس کو استعمال یوز کرنے، جس طرح وہ شربت گلا والا مسئلہ انہوں نے اٹھایا اور پھر اس کو بھی آفر کر دی، اور جس طریقے سے ابھی بھی آپ دیکھیں افغانستان میں وہ کہتے ہیں وہ جو ہے نا انہوں نے اپنے ہاسپٹل وہاں پہ جلال آباد سائٹ پہ وہ ہاسپٹل بنا رہے، یہ سارا کچھ وہ کر رہے ہیں، انڈین کر رہے ہیں. کیوں کر رہے ہیں؟ ہمارا یہ ہے کہ ہمیں یہ چاہیے کہ ہم نے جب یہ سب کچھ کیا تو میرے خیال میں کہ یہ دونوں ملکوں کی مفاد میں یہی ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھیں، اور یہ بڑا اچھا انیشیٹو ہے ابھی یہ جو لنڈن میں ہو رہا ہے، جس میں وہاں سے دیکھیں داؤد جو تھا جو مرزائی وہ ادھر ایمبیسیڈر بھی رہا ہے، اور یہاں سے سرتاج عزیز صاحب ہے. اللہ کرے کہ یہ مسئلہ حل ہو جائے، اور مزید بھی اس پر بات چیت کرنی چاہیے کیونکہ اس میں ہم دونوں کا نقصان ہے. ٹھیک ہے، کیا ریئلائزیشن ہے گورنمنٹ کے پارٹ پر کہ ابھی ہم نے مزید اسرٹ کرنا ہے، اپنا آپ بند رکھنا ہے بارڈر، ان کو بابر کراتے رہنا ہے، کہ اب محسوس ہو رہا ہے کہ نہیں اس کو ذرا بہتر کرنا ہے معاملات کو؟ سب سے پہلے تو میں معذرت چاہتا ہوں، اناوائڈیبل سرکمسٹانس کی وجہ سے مجھے دیر ہو گئی، I'm really sorry about that. دیکھیے اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی، جو بھی ہماری فارن پالیسی ہے اس کی جو بھی چیلنجز ہیں، اس کی جو بھی اچیومنٹس ہیں، بارڈر ہم واحد ایٹمی طاقت ہیں جن کے بارڈر کنٹرول نہیں ہیں، ہم واحد ایٹمی طاقت ہیں جن میں 33,000 کلومیٹر سے لوگ آسانی سے آ جا سکتے ہیں اور ہمارے پاس ان کے کوئی ریکارڈ نہیں ہے. ہم واحد ملک ہے جس میں $11 بلین لاس اسمگلنگ کی وجہ سے ہوتی ہے کیونکہ بارڈر کنٹرول نہیں ہے. یا تو ہم مان لیں کہ جی ہم نے اسی طرح رہنا ہے کیونکہ افغانستان کو پسند نہیں ہے، کیونکہ کسی اور کو پسند نہیں ہے. ہمارے پاس اور کوئی چوائس نہیں ہے کہ ہم اس کو ہارڈن کریں. جس طریقے سے جتنے بھی وسائل چاہیے دنیا کی تمام ٹیکنالوجی، آپ نے اوور آرچنگ ٹرم استعمال کر دی، ہارڈن کریں. میں بارڈر کے حوالے سے میں پوچھ رہا تھا کہ جو کرنٹ سٹینڈ آف ہے اس کو آپ بہتر کرنا چاہتے ہیں کہ ابھی چاہتے ہیں کہ یہ بند ہی رہے؟ دیکھیے ہماری نیشنل سیکیورٹی کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اپنے بارڈر کو مینیج کریں، اپنی طرف سے ہم جو کچھ کر سکتے ہیں وہ کریں. ایک نیشنل ول ہے، اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. رہی یہ کہ افغانستان کے ساتھ ہم تعلقات چاہتے ہیں، لیکن افغانستان کی اپنی مجبوری ہے، وہ ایک ان کی وہاں پہ جو بھی ہے وہ ایک ولنگ پارٹنر نہیں ہے پاکستان کے ساتھ، وہ امریکہ اور انڈیا کے انفلوئنس میں ہے. دیر از اے لمٹ وی کین ڈو. بارڈر ہمارا سوشلی مینیج تھا پچھلے 40-50 سال سے، وہ سسٹم اب
ख़त्म हो गया। अब हमें मिलिटरीली इसको मैनेज करना है, जो अनफ्रिक्वेंटेड रूट्स है उसको चेक करना है, और जो ऑफिशियल रूट्स हैं उसको भी हम एक्सपेंड कर रहे हैं। अभी एक तोरखम बॉर्डर है, इसमें जनूबी वज़ीरिस्तान, शुमाली वज़ीरिस्तान, ममंद एजेंसी, वहाँ पे भी लीगल एंट्री पॉइंट्स बनाएंगे ताकि जो इलीगल एंट्री पॉइंट्स हैं उसको प्लग किया जा अभी सके। तो कुछ देर पहले खुदजादा चट्टान साहब ये आर्ग्यू कर रहे थे कि आप बॉर्डर अगर बंद कर देते हैं तो सैकड़ों दर्जनों ऐसे रास्ते मौजूद हैं जो शायद लोकल्स को मालूम है, आपको मालूम नहीं है। बिल्कुल, मेरा भी चमन बॉर्डर से ताल्लुक़ है और मैं समझता हूँ कि ये बात में किसी हद तक हकीकत है, लेकिन चूंकि अभी तक हमने फेंसिंग की वो सूरत हाल हमारे सामने नहीं आई जिसमें हम फेंस कर सकते हैं, जिसमें हम सेटेलाइट इस्तेमाल कर सकते हैं। लिहाजा ये कहना कि इसमें हम बिल्कुल हेल्पलेस हैं, मेरे ख्याल में ये ऐसी सूरत हाल नहीं। वसाइल की ज़रूरत है। इसराइल हमारे सामने उसकी मिसाल है, हमारे पास एब्सोल्युटली इसके अलावा कोई चारा बात है ना। अगर आप एक कमरा है, ब्रेक एक कमरा आप जरूर कीजिए। मैं सिर्फ 2 लफ्ज में, एक कमरा है, इसका एक दरवाजा खोलता है अफगानिस्तान की तरफ और दूसरा दरवाजा खोलता है पाकिस्तान। ये ऐसा सरहद के ऊपर आप ड्यूरन लाइन के ऊपर ऐसा कमरा मौजूद है जो जिसका एक दरवाजा पाकिस्तान में है, दूसरा दरवाजा इसका अफगानिस्तान। वेरी इंटरेस्टिंग। नाज़रीन, छोटा सा ब्रेक लेते हैं, हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद खुश आमदीद नाज़रीन। आज ख्वाजा आसिफ साहब मिनिस्टर फॉर डिफेंस कह रहे हैं कि हुसैन हकानी साहब के बयान पर कि हुकूमत ने वीज़ों का CIA को इजरा किया, पीपल्स पार्टी की, इसकी पार्लियामेंट्री कमीशन होना चाहिए जिसको तफ्तीश करनी चाहिए। होना चाहिए जी पार्लिमानी कमीशन, इसकी तफ्तीश होनी चाहिए। वीज़ों का इजरा क्यों हुआ, CIA वालों को किसकी इजाज़त के साथ आए और किसकी इजाज़त के साथ नहीं आए? भाई हम तो हुकूमत से भी 2 कदम आगे जा रहे हैं। हम तो कह रहे हैं कि सबका होना चाहिए, डॉन लीग का भी होना चाहिए। ना होना वो तो फिर ये मकसद होता ना उसका, नहीं ना होना, नहीं ना। अगर मुल्क में इंसाफ करना है तो भी तो यही कहते थे कि अगर आपने पनामा लीक्स भाई के आपका ऊपर जाना है ये तो मैं आपसे इस चीज से बहुत तंग हो जाता हूँ कि आप बात नहीं करने देते, सिर्फ सवाल करते हैं, फिर मैं बात करता हूँ, आप मुझे फिर मुझे काटते, फिर इस तरह तो नहीं। चट्टान साहब, आपका मोहब्बत अपनी जगह पे, लेकिन मुझे बोलने दे, आप बोलें, लेकिन आप हमें बताएं। मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि हमारा हमेशा से दरख्वास्त ये दरख्वास्त है कि हर चीज क्रॉस द बोर्ड होना चाहिए और हर एक के खिलाफ, जिसके खिलाफ भी ये होना चाहिए। हम तो कह रहे हैं कि डॉन लीग के खिलाफ भी करो। एबटाबाद वाक़या में भी ये देख लो कि आया उसामा बिन लादेन की इस मुल्क में कोई पुराने दोस्त थे जिन्होंने इलेक्शनों में इसको पैसे दिए? क्या उन लोगों ने तो एबटाबाद में पनाह नहीं दिया था? एबटाबाद और मानसेरा इन दिनों में किस सियासी लोग हैं जिनके असर रसूख ज़्यादा है? हम तो कह रहे हैं कि सबके करो। हमने क्या हुसैन हक्कानी से लेना देना है? ना हमारी पार्टी का वर्कर है, ना हमारी पार्टी का रहनुमा है, ना हमारी पार्टी का ऑफिस बेरर है। आपकी पार्टी की जब हमारी वो एम्बेसडर थे हमारी हुकूमत में, हमारी हुकूमत में तो पता नहीं कितने लोग एम्बेसडर थे, कितनी सेक्रेटरी थे, कितनी डिप्टी सेक्रेटरी थे, कितने कमिश्नर थे। तो उसका जूजू भी जिसने गलत काम किया तो वो हमारी जिम्मे पड़ेगा। अभी नून लीग का हुकूमत है, सेबों के साथ उसका आप जो है कंपैरिजन किया करें। मैं अमेरिका का एम्बेसडर और सेक्रेटरी, मैं रिसेंटली आपको बताओ आपके अभी एक सेक्रेटरी के एक बीवी ने जो NGO चलाते हैं वो तमाम अमेरिका एम्बेसी तक वो गई और 26 जो एम्बेसीज है इनसे चंदा इकट्ठा किया है। तो क्या इसका जिम्मेदार कोई नवाज शरीफ साहब है? इदारे हैं जिसने इसने जुर्म किया है उसको पकड़े, उसको सजा दे दी। हम मुल्क से बढ़ के तो कोई नहीं है ना। हाँ। जिसने मुल्क के खाली ना करे। आपका नुक्ता नजर है कि खाली हमारा ना, इसका ना हुसैन हक्कानी साहब की स्टेटमेंट का नहीं, मुल्क से बड़ा कोई नहीं है। मुल्क से बड़ा खाली ना करें इसका। जिसने जॉन लीग्स की आपने मिसाल दी, वो तो इंक्वायरी चल रही है, पता नहीं कहां गई है। मैं कह रहा हूं, मैं सबका कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि जिन्होंने शमसी एयरबेस दिया है इनका भी करे, एबटाबाद में का भी तहकीकात करें कि किसने बिठाया। आती है चट्टान साहब कि अगर आपसे गलती हुई है तो वो दूसरों से भी गलती हुई है, फिर मिला के फिर कुछ कर लें। मैं आपको एक बात बताऊं जी, यहाँ पे 3 लोग बैठे हुए हैं, जुआ खेल रहे हैं, चर्च पी रहे हैं, शराब पी रहे हैं और एक पुलिस वाला आ जाए। एक मिनट बात सुने ना। और एक पुलिस वाला आ जाए और एक को पकड़ के ले जाते हैं तो आप उसको नहीं कहेंगे कि भाई ये जुर्म तो ये लोग भी कर रहे हैं, उसको भी साथ पकड़ के ले जाए। ज्यादा चांसेस इस चीज के कि वो पुलिस वाला भी आपके साथ बैठ जाएगा। सिलेक्टेड इंसाफ नहीं होना चाहिए। ठीक है, क्रॉस द बोर्ड होना चाहिए। ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं, जर्नलिस्ट हर एक का होना चाहिए। ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं पार्लिमानी कमीशन से तहकीकात होनी चाहिए। लगता तो हमें ऑन द फेस ऑफ इट पॉलिटिकल स्टेटमेंट है, लेकिन क्या कहते हैं आप, होनी चाहिए?
देखिए, मेरा तो अपना अंदाजा है कि कमेटियों से कुछ नहीं निकलता। कमेटियां जो है वो दर हकीकत गलत कामों को दुरुस्त साबित करने के लिए की जाती हैं और वक्त गेन करने के लिए की जाती हैं। सो मेरा नहीं ख्याल कि उसमें कुछ निकलेगा। अभी चट्टान बात कर रहे थे कि एक फॉरेन ऑफिस के बड़े सीनियर ऑफिसर और बड़े मुक्तदर ऑफिसर और उनकी बेगम चंदा इकट्ठा करती रही और एम्बेसीज में उसने अपने आप को, वो एनजीओ चला रही है गालबन, वो इस तरह का। इसमें ये कह रहे हैं कि वो नवाज शरीफ साहब का कसूर नहीं। भाई वो तो कसूर नवाज शरीफ साहब का है। क्या उनको पूरे पाकिस्तान में वही शख्स मिला था जिसकी बेगम एनजीओ चलाती है? क्या पाकिस्तान में और कोई फॉरेन पॉलिसी को समझने वाला इंसान? तारिक फातमी साहब की बात कर रहे हैं आप लोग। तारिक फातमी साहब की बात कर रहे हैं। ऐसा टेंटेड आदमी, एक ऐसा टेंटेड आदमी जिसको आप समझते हैं कि जी वो उनकी बेगम एजाज चौधरी साहब की बात कर रहे आप हैं। एजाज चौधरी साहब की बात कर रहे हैं। मैं जिसकी भी करते हैं। हाँ जी। मैं दूसरी बात आपको बताऊं। हाँ। पीपल्स पार्टी ने जो गलती की और जो मैं समझता हूं मुल्क के साथ बहुत बड़ा जुल्म किया, हुसैन हक्कानी के सारे मफादात अमेरिका के साथ वाबस्ता है इसलिए कि वो वहां रहता था। वाजिद शमसुल हसन के सारे मफादात जो है वो इंग्लैंड के साथ वाबस्ता थे चूंकि वहां रहता था। वो जाती खिदमत गुजार तो हो सकते हैं, इनके जरदारी साहब के दोनों जाती खिदमत गुजार हो सकते हैं, लेकिन वो मुल्क के खैर खा नहीं थे इसलिए कि उन्होंने तो वहां अपने दिन अच्छे करने हैं जहां उनकी जिंदगी है, जहां उनके एहसासे हैं, लेकिन जल साहब इसमें सवाल ये है इसमें कि क्या वो खुद अकेले ही अपने ताल्लुकात बेहतर कर रहे थे कि मुझे फीसों के इजरा मैं जरा मैं उधर लेके आता हूं ना, बात मैं पूरी मैं कर दूं फिर आपको सारी चीजें वाज़ेह हो जाएंगी। अब चीज ये है कि एक ऐसा आदमी जो एम्बिशियस है, जो मुल्क से ज्यादा वफादार वो किसी और का है वहां पे जहां वो रह रहा है, जहां उसने जिंदगी गुजारनी है, उसको आप लगाते हैं एम्बेसडर। अब आप कहते हैं कि जी वो गलत कह रहा है या हम शामिल नहीं है, हमारा कोई वास्ता नहीं है, ये मैं कैसे मान लूं? ठीक, बड़ी सीधी सी बात है कि जब मेमो गेट का किस्सा आया तो एम्बेसडर हक्कानी को प्रेसिडेंट हाउस में पनाह दी गई और फिर जब वो प्रेसिडेंट इधर उधर हुए तो उसको वजीर आजम के हाउस में पनाह दी गई। किसी इंटेलिजेंस के अदारे को, किसी ऐसे अदारे को जो उससे पूछता, कोई इन्वेस्टिगेशन करता, उसको नजदीक नहीं आने दिया गया। कोई राज थे, कोई ऐसी चीजें थी जो प्रेसिडेंट हाउस में ये चाहते थे कि दोनों ये चाह रहे थे कि उन तक रसाई ना हो किसी की, उनसे कोई पूछ ना ले ये चीजें, ताकि वो ना हो कि राज खुल जाए, वरना वो क्यों उनको पनाह देते हैं? कोई एम्बेसडर मुझे बता दे अगर उसके ऊपर कोई उंगली उठती है तो वो आके फॉरेन ऑफिस में जवाबदेह है, वो आके जवाबदेह है अपने अदारों को, यहाँ पे उसको कसरे सदारत में जगह मिलेगी या उसको वजीर आजम के घर में पनाह दी जाए। मेरे पास दिया था ये लाख इल्जाम लगाए वजीर आजम पे, सदारत महल पे, लेकिन उसको छोड़ा था अदलिया ने। कम से कम अदलिया में झूठ बंदा वहां पे बैठा हुआ था, इजाजत दी थी, कंट्रोल में नहीं, कंडीशनल इजाजत दी गई थी कि वो वापस आएंगे, वो नहीं वापस आए। मेरी बात मुकम्मल हो जाने दे एक दफा। जी जल साहब मुख्तसर है मेरे पास, मैं ये कह रहा हूं, रैप अप कर लीजिए। मुझे कतन हैरानी नहीं होगी कि कल को ये वहां से बात निकल आए कि उस एम्बेसी से कोई खुफिया कागज या खुफिया चीजें जो है वो अमेरिकनों को दे दी जा चुकी हैं उस जमाने में। वो माय गॉड, मुझे कोई हैरानी नहीं। ठीक है, मैं अजमल साहब आप जब एक आदमी के मफादात वहां सारे मफादात ही वहां पे है। आज खुशी शाह साहब उसको कह रहे हैं कि वो गद्दार वतन है, तो गद्दार वतन वो एक दिन में हो गया। ठीक है, मैं अजमल साहब ये गद्दार वतन था पहले। गेट कमीशन की रिपोर्ट जो है वो किधर है, होनी चाहिए, सामने आनी चाहिए, इस मामले को आगे बढ़ना चाहिए कि दबा दें कि वो अभी कह रहे थे कि नवाज शरीफ साहब के क्या ताल्लुकात थे उसामा बिन लादेन से और इलेक्शन के लिए पैसे उन्होंने क्यों लिए थे उनसे, चट्टान साहब अभी कह रहे थे, तो वो भी आप निकाले फिर। फैसल, मैं आपको एक बात बता दूं, एक बात तो ये बड़ी क्लियर है कि अगर आप हुसैन हक्कानी का जरा ट्रैक रिकॉर्ड देख लें, उसको श्रीलंका में सफीर किसने लगाया था? उसके बाद अमेरिका में सफीर लगा ना जी, पहले श्रीलंका में लगा, वो किसने लगाया था? नवाज शरीफ साहब ने लगाया था। ये किसी ज़माने में नवाज शरीफ साहब का बड़ा ख़ास आदमी था, बाद में जरदारी साहब का भी बड़ा ख़ास आदमी था। सो एक चीज़ मैं आपको बड़ी क्रिस्टल क्लियर बताऊं, यहाँ पे वजीर दिफा कह रहा है, आज पार्लियामेंट में उसने कहा कि जी एक तो ये हुसैन हक्कानी और इसके साथ दो बड़े इंपॉर्टेंट और ओहदेदार शामिल है इस सारे मामले में कि दुबई से भी वीजे दिए गए, यहाँ से दिए गए, अमेरिका से दिए गए। ये मुल्क का कौन कह रहा है? वजीर दिफा के वजीर ये कह रहे। मसला ये है कि इनसे ये पूछें, ये कमेटी और कमीशन का तो ट्रैक रिकॉर्ड हमारे सामने,
जो भी आप जब भी कमीशन की बात करेंगे या कमेटी की बात करेंगे, उसका मतलब ये है कि मिट्टी पाओ और बात खत्म। ठीक है, अगर सीरियस है तो न हुसैन हक्कानी को लाने में कोई मसला है, अगर हुकूमत चाहे तो पकड़ पे ला सकते हैं, क्योंकि वो जिस कोर्ट ऑर्डर पे वो गया हुआ है उसमें वो कंडीशनल है, वो कंडीशनल है, उसके जरिए मेरी बात सुनो, उसको वो वापस भी ला सकते हैं और दूध का दूध, पानी का पानी भी निकल सकता है। जो है जिस तरीके से जो उसने किया, मैं भी यही कहता हूं, ये जो कह रहे हैं ना जनरल साहब, मैं इसे एग्री करता हूं। बहुत और चीजें आपको निकलेंगे, बहुत और चीजें आपको निकलेंगे, और ये वंस फॉर ऑल आपको करना होगा। अगर आप ये नहीं करते हो तो फिर अगर खाला जी का घर है तो फिर इस तरह चल रहा है और चलाओ। फिर चट्टान साहब ने वजाहत बड़े अच्छे खूबसूरत तरीके से की है। वो मियां साहब का भी फिर वो लिंक कह रहे हैं कि ट्रेस कर लें आपके इलेक्शन के अंदर कहां से पैसे आए थे और क्या उनका मुलाकात हुई थी कि नहीं हुई थी, पैसे कैसे आए थे। पहले तो मुझे कहने दीजिए कि हक्कानी लीक्स के बाद अब 3 चीज़ें हमारे सामने आ गई। अमेरिकन जासूसों को वीज़ा देने के लिए पीपल्स पार्टी की उस वक्त हुकूमत एक सूरतकार के तौर पे काम कर चुकी है। एक ये फैक्ट आया सामने। दूसरा फैक्ट ये कैसे फैक्ट आया ये सामने? क्योंकि हमारे क्लियरेंस, सिक्योरिटी क्लियरेंस के बगैर उन्होंने जासूसों को वीजे दिए गए। हमारे ये मौजूद है, खुद कहा है उसने, वीजे दिए गए, कन्फेशन की है, एतराफ जुर्म है। दूसरा एतराफ ये कि एबटाबाद की शक्ल में मुल्क में हमला कराने के लिए सहूलतकार का किरदार अदा किया है और पीपल्स पार्टी। लेकिन ये बात तय नहीं है अचकजई साहब कि क्या पीपल्स पार्टी की हुकूमत से पहले उनको वीजे दिए गए ऑपरेशंस के लिए? वो आते थे, नहीं आते थे, अब आते हैं, नहीं आते हैं, ये भी वजाहत कर। ये तो बात की बात है, सब लेकिन 2 चीजें वाज़ेह हो गई कि सहूलतकार के तौर पे गवर्नमेंट पीपल्स पार्टी की रही है। सिविलियन इदारे उनके कंट्रोल में थे, मिलिट्री और हमारे जो इंटेलिजेंस इदारे उनके क्लियरेंस के बगैर आप लोग क्या करेंगे? क्या करना है? अहम बात ये कि ये शकूक व शबात और बढ़ेंगे कि क्या आप सिविलियन पॉलिटिशियंस जिनके बारे में सीरियस पॉइंट स्कोरिंग के लिए तो बहुत ज्यादा जगह और मामला मौजूद है, क्या करेंगे आप? पॉइंट मैं ख्वाजा आसिफ साहब की इस बात से मुत्तफिक हूं कि कमीशन बनाया जाए होता इन तमाम मुत्तफिक नहीं। अब आप हुकूमत है, आप बताएं आप करना चाहते हैं कि उसमें दलील है, उसमें आर्गुमेंट है, उसमें एक वजन है कि पीपल्स पार्टी आलमी एस्टेब्लिशमेंट के लिए काम करती रही है और हमारी फौज को निशाने पे रखी है। ठीक है, मॉडल टाउन कमीशन की रिपोर्ट भी पब्लिक करें, फौज के गर्दन काटने वालों को कभी तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया। चट्टान साहब फिर मॉडल टाउन की भी आप रिपोर्ट जो है वो पब्लिक करें, मेमोगेट की भी पब्लिक करें, एबटाबाद की भी पब्लिक करें, और जो रहती हैं रिपोर्ट्स वो भी पब्लिक करें, और इनकी भी फिर इंक्वायरी। फिर इस कमीशन का फायदा क्या है? इन कमीशनों का फायदा क्या है? इन कमेटियों का फायदा क्या है? जो अगर आपने छुपा के रखनी है, पर्दे डाल के, और फिर इसी तरीके के वाकयात सामने आएंगे और फिर मुल्क का बेड़ा गर्क करके रख देंगे। बिल्कुल ठीक, ये हकीकत है। लेकिन मैं चट्टान साहब के पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल मुत्तफिक हूं कि फिर वो मियां साहब वाले मामलात भी तो आप देखें। अगर वो मामलात देखें तो फिर कोई मामलात देखे नहीं जाएंगे। नाज़रीन, इसी तरह हम गोल गोल घूमते रहेंगे और प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। मैं अपने तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूं। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।